إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ التوبہ کی ایک آیت تلاوت کی ہے، جس کا ترجمہ کچھ اس طرح ہے کہ هو الذی ارسل رسوله بالهدی ودین الحق، اللہ ہی ہے جس نے اپنے رسول کو ہدایت اور پیغام حق کے ساتھ بھیجا، دین حق کے ساتھ بھیجا. لیظہرہ علی الدین کلہ، تاکہ وہ تمام ادیان پر اس دین کو غالب کر دیں. ولو کرہ المشرکون، بھلے سے یہ بات، یہ مقصد مشرکوں کے لیے کتنا ناگوار کیوں نہ معلوم ہو. حضرات، ہم سب اس وقت ماہ ربیع الاول میں داخل ہو چکے ہیں، ماہ ربیع الاول سے ہم سب گزر رہے ہیں. عام طور پر مسلمان اس مہینے کا بڑی مسرت سے، بڑے جوش سے استقبال کرتے ہیں، اور بہت سارے مسلمان اس مہینے کی 12 تاریخ کو عید میلاد النبی بھی منایا کرتے ہیں، جو کہ ایک غیر شرعی عمل ہے. لیکن معاملے کا افسوسناک پہلو یہ ہے کہ ماہ ربیع الاول جب بھی آتا ہے، اور اس حوالے سے مسلمانوں کی مساجد میں، مسلمانوں کے جلسوں میں، مسلمانوں کے جلوسوں میں، پروگراموں میں سیرت نبی کے حوالے سے جو بھی تقریریں ہوتی ہیں، آپ دیکھیں گے کہ وہ ساری کی ساری تقریریں، ان کا ایک ہی پہلو رہے گا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فضائل، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شمائل، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خصائص، اور بہت ساری باتیں ایسی جن کا دار و مدار ضعیف روایتوں پر، موضوع روایتوں پر، من گھڑت روایتوں پر ہوا کرتا ہے، اور بہت سارے واقعات ایسے جو درجۂ ثبوت کو نہیں پہنچا کرتے. اصل جو گفتگو اس حوالے سے ہونی چاہیے کہ پیارے نبی دنیا میں آئے کس لیے تھے، اللہ تعالیٰ نے آپ کو دنیا میں کس لیے مبعوث فرمایا تھا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعثت کے مقاصد کیا تھے. آپ کو اس پہلو سے گفتگو بہت کم سننے کو ملے گی ماہ ربیع الاول کے جلسوں میں اور خطبوں میں، حالانکہ سب سے زیادہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے جس پہلو پہ ہمیں توجہ دینے کی ضرورت ہے، جس پہلو پر سب سے زیادہ بولنے، سننے، گفتگو کرنے کی ضرورت ہے، وہ یہی پہلو ہے کہ آپ دنیا میں آئے تھے تو کیا مقاصد لے کر آئے تھے، کس لیے آئے تھے. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے رہتی دنیا تک کے لیے آپ کو آئیڈیل بنایا ہے، نمونہ بنایا ہے، اسوہ بنایا ہے. جب تک ہم آپ کی بعثت کے مقاصد کو جانیں گے نہیں، اپنی
عملی زندگی کو سوار بھی نہیں پائیں گے. اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کہ مسلمانوں میں چونکہ اس پہلو سے گفتگو کم ہوتی ہے کہ آپ دنیا میں کیوں آئے تھے, اور گفتگو زیادہ تر آپ کے خلقی اوصاف اور شمائل کو لے کر, فضائل کو لے کر, مناقب کو لے کر ہوتی ہے. اسی لیے مسلمان پیارے نبی سے محبت کے زبانی دعوے تو بہت کم بہت زیادہ کرتے ہیں, لیکن اس محبت کے جو عملی تقاضے ہیں وہ مسلمانوں کی زندگی میں بہت کم نظر آتے ہیں. میں نے سورۃ التوبہ کی جس آیت سے اپنی گفتگو کا آغاز آج کیا ہے, یہ وہی آیت ہے جو پیارے نبی کی بعثت کا مقصد بتاتی ہے. اللہ نے آپ کو دنیا میں بھیجا کس لیے تھا, آپ دنیا میں آئے کس لیے تھے, آپ کے بعثت کے مقاصد کیا تھے. یہ وہ مقاصد ہیں جس کا جاننا ہر ہر امتی کے لیے ضروری ہے, اور ان مقاصد کو جانے بغیر کوئی امتی سچا امتی ہو نہیں سکتا, بن نہیں سکتا. اللہ تعالیٰ نے آپ کی بعثت کے ان مقاصد کو اجمالی طور پر یوں بیان فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو حق کے ساتھ بھیجا, ہدایت کے ساتھ بھیجا, تاکہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے دین کو دنیا میں موجود تمام ادیان پہ غالب کر دیں. بھلے سے دین حق کا یہ غلبہ مشرکوں اور کافروں کے لیے کس قدر ناگوار کیوں نہ ہو. تو حضرات آئیے, ویسے بات تو اگر ہم تفصیل میں جائیں گے تو بہت ہوگی, لیکن آپ کے بعثت کے مقاصد کو ایک نچوڑ کے طور پر, خلاصے کے طور پر چند نکات میں اگر ہم پیش کرنا چاہیں آج کے خطبے میں, دو چار نکات میں اس حوالے سے بتانے کی کوشش کروں گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو دنیا میں بھیجے گئے, دنیا میں تشریف لائے, آپ کی بعثت کا اولین مقصد اللہ کے بندوں کو عقیدہ توحید کا سبق پڑھانا, مخلوق کو خالق کی حقیقی معرفت سے نوازنا, مخلوق کو یہ بتانا کہ تو جو ذات تمہاری خالق ہے اس کا حق کیا ہے, عبادت اس کا حق ہے اور صرف اسی کا حق ہے, غیر اللہ کی غلامی سے انسانوں کو نجات دلانے کے لیے پیارے نبی دنیا میں تشریف لائے. جو پیشانیاں غیروں کے دروں پر, غیروں کی تربتوں پر جھکی ہوئی تھیں, انہیں یہ پیغام دینے کے لیے آئے, یہ سر اس لیے دیا گیا ہے کہ صرف اللہ کے سامنے جھکے, یہ پیشانی اس لیے دی گئی ہے صرف اللہ الہ واحد کے سامنے جھکے, کسی اور درگاہ پہ, کسی اور در پہ, کسی اور تربت پہ, کسی اور کو خدا جان کر, کسی اور کو معبود جان کر یہ اس سر کو جھکانا, اس پیشانی کو زمین پہ ٹیکنا, یہ اس روئے زمین پر انسان سے ہونے والا سب سے بڑا گناہ ہے. عقیدہ توحید کا سبق پڑھانا, عقیدہ توحید کی دعوت دینا, یہ پیارے نبی کی بعثت کا اولین اور سب سے عظیم مقصد ہے. اس لیے آپ نے اپنی دعوت کا آغاز کس اعلان سے کیا؟ آپ نے اپنی دعوت کا آغاز اس اعلان سے کیا, یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا تملکوا العرب والعجم. اے لوگو, لا الہ الا اللہ کہہ دو, لا الہ الا اللہ کو اپنا عقیدہ بنا لو, لا الہ الا اللہ کے جھنڈے تلے آ جاؤ, کامیاب ہو جاؤ گے. صرف آخرت نہیں, دنیا بھی تمہاری کامیاب ہو جائے گی, عرب و عجم کے تم مالک بن جاؤ گے. روز اول ہی آپ نے صفا کی پہاڑی پر یہ اعلان کیا, اور پھر اس عقیدے کی خاطر, اس مقصد کی خاطر کبھی آپ نے اس عقیدے کے سلسلے میں کسی بھی قسم کی مداہنت, کسی بھی قسم کی مفاہمت, کسی بھی قسم کی مصالحت کو گوارا نہ کیا. مشرکین مکہ کی جانب سے مصالحت کے فارمولے بار بار پیش کیے جاتے رہے, چلو ایسا کرتے ہیں, تمہارا بھی ایک عقیدہ ہے, ہمارا بھی ایک عقیدہ ہے, دونوں ایک دوسرے کے ساتھ کمپرومائز کر کے چلتے ہیں, تم ذرا ہمیں برداشت کرو, ذرا ہم تمہیں برداشت کرتے ہیں, چلو ایک سال ہم تمہارے خداؤں خدا کی عبادت کرتے ہیں اور ایک سال تم ہمارے خداؤں کی عبادت کر لینا. مکے کے مشکل سے مشکل ترین حالات میں بھی پیارے نبی نے اس نقطے, اس پوائنٹ پر کسی بھی قسم کی مداہنت اور کسی بھی قسم کی مفاہمت آپ نے برداشت نہ کی, گوارا نہ کی, اور آسمان سے سورۃ الکافرون یہ پیغام لے کر نازل ہو گئی, قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين. تعالی
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بعثت کے اس عظیم مقصد عقیدہ توحید کو سرزمین عرب میں خصوصاً شہر مکہ مکرمہ میں اور حجاز میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مقصد کو اس وقت پورا کر دیا جب سن 8 ہجری میں مکہ فتح ہوا، جب سن 8 ہجری میں مکہ فتح ہوا، اور جب مکہ فتح ہوا تو خانہ کعبہ کے اندر جو کہ مرکز توحید ہے، قبلۃ الموحدین ہے، مشرکین نے 360 بت رکھے ہوئے تھے. جیسے ہی مکے پہ آپ کو قابو حاصل ہوا، پیارے نبی کے ہاتھ میں ایک چھڑی تھی، خانہ کعبہ کے اندر داخل ہوئے، ایک ایک بت کو گراتے جا رہے تھے اور پڑھے جا رہے تھے، جاء الحق وزہق الباطل ان الباطل کان زہوقا، حق آ گیا باطل مٹ گیا، اور باطل کے نصیب میں تو مٹنا ہی ہے. یہ آیت پڑھ کر پیارے نبی نے پورے بت گرائے اور خانہ کعبہ کو بتوں کی نجاست سے پاک کیا. مکہ پاک ہو گیا، سرزمین حجاز شرک سے پاک ہو گئی، سرزمین حجاز میں توحید کا بول بالا ہو گیا. تو پھر ایک سال کے اندر سن 9 ہجری میں ہم دیکھتے ہیں کہ سارا کا سارا جزیرے عرب عقیدہ توحید کے جھنڈے تلے آ گیا. تو جب سن 9 ہجری میں عرب کے سارے قبائل کے وفود پیارے نبی کی خدمت میں حاضر ہونے لگے اور عقیدہ توحید اور اسلام کی بیعت آپ کے ہاتھ پہ کرنے لگے، اور اس وقت پیارے نبی نے فرمایا تھا ان الشیطان قد ایس من یعبده المسلون فی جزیرت العرب. لوگو، آج جزیرے عرب شرک سے پاک ہو چکا، آج جزیرے عرب پوری طرح توحید کے جھنڈے تلے آ چکا، اب شیطان مایوس ہو چکا، شیطان مایوس ہو چکا، اب شیطان کو پھر سے جزیرے عرب میں شرک کے غلبے کی کوئی امید نہیں ہے. اسے یقین ہے کہ دنیا میں کہیں اور میں شرک کو پھیلا لوں، لیکن جزیرے عرب میں شرک کو پھیلانا میرے لیے دشوار ہے، مشکل ہے، ناممکن ہے. شیطان آج مایوس ہو چکا ہے. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا محترم بھائیوں اولین مقصد تھا، پہلا مقصد تھا، جس مقصد کی کو اللہ نے قرآن مجید کی سینکڑوں مکی مدنی آیتوں میں بیان فرمایا. حضرات، پیارے نبی کے بعثت کا دوسرا مقصد اگر ہم دیکھیں تو پیارے نبی جو دنیا میں تشریف لائے عقیدہ توحید کے بعد، آپ کی بعثت کا ایک اولین مقصد اخلاق حسنہ کی تعلیم دینا. آپ نے انسانوں کو یہ تعلیم دی، اخلاق انسان کی پہچان ہے، اخلاق انسان کا جوہر ہے، اخلاق انسان کی قیمت ہے، انسان اور حیوان میں تمیز کرنے والی چیز اخلاق ہے. جس انسان کے پاس اخلاق نہ ہو، جس انسان کے پاس کیریکٹر نہ ہو، وہ خود کو انسان کہنے کا حق نہیں رکھتا، بلکہ وہ تو جانوروں سے گیا گزرا ہوتا ہے. اللہ نے حیوان کو اخلاق سے عاری پیدا کیا ہے، حیوان میں اخلاق نہیں ہوتے. آپ شیر سے رحم کی امید کریں، یہ بیجا ہے. شیر کو اللہ نے اسی لیے بنایا ہے، وہ چیرے گا، پھاڑے گا، ظلم کرے گا ہی. حیوان کے اندر اللہ نے اخلاق نہیں رکھے ہیں، لیکن انسان ہے جس کے اندر اللہ نے اخلاق رکھے، اسے اخلاق کی تعلیم دیے، عقل دیے، فہم دیے، فراست دیے. عقل رکھنے ہوئے، سمجھداری رکھتے ہوئے اگر انسان اخلاق سے عاری ہوتا ہے، اخلاق سے دور ہوتا ہے، تو یہ انسان انسانیت کے لیے ایک بدنما داغ ہے اور دھبا ہے. پیارے نبی نے انسان کو یہ سمجھایا، تمہاری پہچان اخلاق سے ہے، تمہاری پہچان کردار سے ہے، تمہاری پہچان کیریکٹر سے. اسی لیے جہاں مکی زندگی میں پہلے دن سے آپ نے توحید کا اعلان کیا، وہیں آپ کی تعلیم یہ بھی تھی، لوگوں سچ بولا کرو، امانت دار بنا کرو، خیانت نہ کرو، نرمی اپنایا کرو، دوسروں کو معاف کیا کرو، بڑوں کے ساتھ ادب کا معاملہ کرو، چھوٹوں پر شفقت کیا کرو، غصے کو پیا کرو، بدلہ لینے کا مزاج چھوڑ دیا کرو. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس دن سے توحید کی دعوت دی، اسی دن سے پیارے نبی نے اخلاق کی بھی تعلیم دی. آپ نے بتایا دوسروں کو کیسے ریسپیکٹ دیا جاتا ہے، بڑوں کا احترام کیسے کیا جاتا ہے، دوسروں سے سلیقے کی گفتگو کیسے کی جاتی ہے، نرمی سے معاملات کیسے بنتے ہیں، نرم مزاجی کی خوبیاں اور
نرم مزاجی کے کمالات کیا کچھ ہیں. پیارے نبی نے سینکڑوں احادیث میں سب تعلیمات دی اور آپ نے صراحت کے ساتھ احادیث میں فرمایا میں دنیا میں بھیجا اسی لیے گیا ہوں یہ تعلیمات دینے کے لیے. انما بعثت لأتمم مکارم الاخلاق, انما بعثت لأتمم مکارم الاخلاق. لوگوں دنیا میں اللہ نے مجھے بھیجا ہی اسی لیے ہے کہ اخلاق حسنہ کی وہ تعلیمات جو مجھ سے پہلے گزرے پیغمبروں نے دی ہیں ان تعلیمات کو مکمل کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے مجھے بھیجا ہے. اور حضران پیارے نبی نے اور پیارے نبی کے بعد آپ کے صحابہ نے دنیا جو فتح کی, اسلام جو پوری رفتار سے یوں پھیلا کہ 50 سال کی قلیل سی مدت میں آدھی سے زائد دنیا مسلمانوں کے زیر اقتدار آ گئی. ظاہر بات ہے اسلام کے اس تیز ترین پھیلاؤ کا اہم ترین سبب مسلمانوں کا اجتماعی کیریکٹر تھا, مسلمانوں کے اجتماعی اخلاق تھے. مسلمان اپنے اجتماعی کردار میں بہت اعلیٰ اخلاق کے حامل تھے. قرآن مجید نے پیارے نبی کے اخلاق کی گواہی دیتے ہوئے فرمایا وہ اِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ, کہا کہ اے محمد یہ مکے والے جو آپ کو مجنون مجنون کہتے ہیں کیا دیکھتے نہیں آپ جیسا اخلاق یہ کہیں اور دکھا دیں, آپ جیسا کردار یہ کسی اور کی زندگی میں دکھا دیں. آپ تو اس زمین میں اخلاق حسنہ کا وہ کردار ہے وہ نمونہ ہے جس کی نظیر پوری دنیا میں کہیں نہیں ملتی, کیا یہ کافر دیکھا نہیں کرتے. وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ, آپ نے اپنے صحابہ کی تربیت اپنے ساتھیوں کی تربیت اسی اخلاقی جوہر کی بنیاد پر ایسی تربیت کی ایسی اعلیٰ تعلیمات دی. جب یہ خاتون کون کافر خاتون مشرک خاتون اس کے پانی سے ایک مرتبہ فائدہ اٹھا لیا, یہ کافر عورت کے پانی سے فائدہ اٹھا لیا اور یہ کافر اور مشرک عورت کا پانی مسلمانوں کے اس وقت کام آیا جب مسلمانوں کے پاس پانی نہ تھا, تو اس پانی کے احسان کو پیارے نبی نے اتنا یاد رکھا, اس پانی کے احسان کا بدلہ پیارے نبی نے یوں دیا کہ اپنے ماتحتوں کو اور اپنے ساتھیوں اور صحابہ کو نصیحت کی دیکھو تم جہاد پہ جاتے ہو جاؤ لیکن یاد رکھو کہ سب جگہ حملہ کر سکتے ہو تم, وہ بڑھیا وہ مشرک عورت جس کے پانی سے ہم نے ایک مرتبہ فائدہ اٹھایا تھا اس کی بستی پہ اس کے قبیلے پہ کبھی حملہ نہ کرنا. ان اخلاق پر پیارے نبی نے اپنے صحابہ کی تربیت کی اور صحابہ جہاں گئے اسی اخلاق کو لے کر گئے اسی کیریکٹر کو لے کر گئے اور نتیجے میں تاریخ نے ایسی شہادتیں ایسی گواہیاں محفوظ کر رکھی ہیں کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین جب روم اور ایران اور دوسرے علاقوں میں گئے تو وہاں کی رعایا نے وہاں کی عوام نے اپنے حکمرانوں اور اپنے بادشاہوں سے بغاوت کر کے صحابہ کا استقبال کیا یہ کہتے ہوئے کہ چلے آؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں ہماری وفاداریاں تمہارے ساتھ ہیں اس لیے کہ تمہارا سلوک ہمارے ساتھ ہمارے بادشاہوں کے سلوک سے اچھا ہے, تمہارا رویہ ہمارے ساتھ ہمارے بادشاہوں کے رویہ سے اچھا ہے, تمہارے اخلاق ہمارے ساتھ ہمارے بادشاہوں کے اخلاق سے اچھے ہیں اور تم ہمارا اتنا خیال رکھتے ہو جتنا خیال کہ ہمارے حکمران اور بادشاہ بھی ہمارا رکھا نہیں کرتے. تو حضرات پیارے نبی کی بعثت کا توحید کے بعد دوسرا عظیم مقصد اعلیٰ اخلاق کی تعلیم ہے. جس کے پاس اخلاق نہ ہو جس کے پاس کردار نہ ہو وہ امتی کہتے ہوئے خود کو شرم آنی اس کو شرم آنی چاہیے. بد اخلاق شخص بد کردار شخص یہ امت محمدیہ کا ایک نمائندہ فرد نہیں کہلا سکتا ہے. حضرات تیسری چیز جس کو ہم پیارے نبی کی بعثت کے مقاصد کے طور پہ پیش کر سکتے ہیں کہ پیارے نبی دنیا میں عدل و انصاف کی تعلیم دینے کے لیے بھیجے گئے, عدل و انصاف کی تعلیم دینے کے لیے بھیجے گئے اور ظلم کی تمام صورتوں اور شکلوں کا خاتمہ کرنے کے لیے بھیجے گئے. آپ کی تعلیمات میں عدل و انصاف کی روح صاف طور پہ نظر آئے گی. آپ نے زندگی میں ہر قدم عدل کی تعلیم دی انصاف کی تعلیم دی, کہا ہمیشہ انصاف کرنے والے بنو, انصاف کی بات کرنے والے بنو, انصاف کی گفتگو کرنے والے بنو, انصاف کی گواہی دینے والے بنو, انصاف کا ساتھ دینے والے بنو. کبھی ظلم
پسند نہ کرو، ظالم نہ بنو، ظالم کی تائید نہ کرو، ظالم کی مدد نہ کرو، ظالم کا ساتھ نہ دو، ظالم کی تعریف نہ کرو، اس لیے کہ ظالم کی تعریف کرنا بھی ظلم کا ساتھ دینا ہے۔ ولا ترکنوا الى الذين ظلموا فتمسكم النار، نہ تم ظلم کرو اور نہ ہی ظلم کرنے والوں کی طرف ذرا رجحان دکھاؤ، اس لیے کہ ظلم کرنے والوں کی طرف رجحان دکھانا یہ بھی ظلم کرنے کے مترادف ہے، اس جس کے نتیجے میں ظالم جیسے جہنم رسید ہوتا ہے تم بھی جہنم رسید ہو جاؤ گے۔ چنانچہ عدل و انصاف جو پیارے نبی کی بعثت کا ایک اہم ترین مقصد تھا، ہم دیکھتے ہیں کہ اسلام سے قبل معاشرے کے جن طبقات کو کمزور سمجھا جاتا تھا، جنہیں رگڑا جاتا تھا، جنہیں کچلا جاتا تھا، جنہیں مسلا جاتا تھا، پیارے نبی نے ان کمزور طبقات کے درجات اور مراتب اتنے بلند کیے۔ عورت اسلام سے قبل بڑی کمزور تھی، غلام اسلام سے قبل بہت کمزور تھا، لونڈی اسلام سے قبل بہت کمزور تھی، غریب غربا اسلام سے قبل بہت کمزور تھے، جو اثر رسوخ رکھتے نہ تھے وہ اسلام سے قبل بہت کمزور تھے، ان سب کے حقوق مارے جاتے تھے، ان کے حقوق کی پامالی ہوتی تھی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عدل و انصاف کا جھنڈا لے کر، عدل و انصاف کے علمبردار بن کر معاشرے کے ان کمزور طبقات کے حقوق کے محافظ اور نگہبان بن کر دنیا میں تشریف لائے۔ آپ کے آنے کے بعد عورت کو ایک نئی زندگی مل گئی، آپ کے آنے کے بعد معاشرے میں غریب کی حیثیت بدل گئی، آپ کے آنے کے بعد غلاموں اور لونڈیوں کا رتبہ کہاں سے کہاں چلا گیا۔ آپ نے اپنے ایک ایک امتی کا فرض قرار دیا کہ اگر اللہ نے تمہیں مال دیا ہے تمہاری ذمہ داری ہے غریبوں کا خیال رکھنا، اللہ نے تمہیں اثر و رسوخ دیا ہے تمہاری ذمہ داری ہے جو لوگ اثر و رسوخ سے محروم ہیں ان کے کام کرا دینا، اللہ نے اگر تمہیں عزت دی ہے معاشرے کے گمنام لوگوں کو تم ریسپیکٹ دینا، معاشرے کے کمزوروں ضعیفوں کے درجات اتنے بلند کے پیارے نبی نے اور انہیں اتنے حقوق عطا کیے۔ اللہ اکبر، حضرت ابو مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، حضرت ابو مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں ایک مرتبہ میں اپنے غلام کو مار رہا تھا۔ دیکھیے اس زمانے میں غلامی کا زمانہ تھا، انسان مارکیٹ میں جیسے جانور خریدے اور بیچے جاتے ہیں، مارکیٹ میں انسانوں کی خرید و فروخت ہوتی تھی، اور اسلام سے قبل انہیں انسان رہ کر بھی انسانوں کے حقوق نہیں دیے جاتے تھے، انسانوں جیسا سلوک نہیں ہوتا تھا، جانوروں کے برابر ان کے ساتھ سلوک ہوتا تھا حالانکہ وہ انسان ہیں۔ پیارے نبی نے ان غلاموں اور لونڈیوں کے سلسلے میں کتنی عظیم تعلیمات دیں۔ ابو مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں ایک مرتبہ کی بات ہے، میرے غلام نے کوئی غلطی کر دی، میں اسے مار رہا تھا، پیٹ رہا تھا، پیچھے سے آواز آئی، اے ابو مسعود ہوشیار، اے ابو مسعود ہوشیار۔ کہتے ہیں پلٹ کے دیکھا تو پیارے نبی ہیں، پیارے نبی ہیں۔ آپ نے کہا ابو مسعود بیچارے اس غلام کو مار رہے ہو؟ آپ نے ایک جملہ فرمایا پیارے نبی نے اس وقت ابو مسعود کو نصیحت کرتے ہوئے، ایسا جملہ ہے ہر صاحب اختیار کو یہ جملہ اپنی مکان اور دکان میں لکھ رکھنا چاہیے۔ آپ نے فرمایا ہر اونر کو یہ جملہ لکھ رکھنا چاہیے۔ آپ نے کہا ابو مسعود اس بیچارے کو مار رہے ہو، یاد رکھو تمہیں اپنے غلام پہ جتنا اختیار حاصل ہے اللہ کو تم پر اس سے زیادہ اختیار حاصل ہے، اللہ کو تم پر اس سے زیادہ اختیار حاصل ہے۔ ابو مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں یہ جملہ سن کر میں تڑپ اٹھا، میں نے فوراً وعدہ کیا، اے اللہ کے نبی گواہ رہیے گواہ رہیے، آج کے بعد کبھی اس پہ ہاتھ نہیں اٹھاؤں گا، آج کے بعد کبھی اس پہ ہاتھ نہیں چلاؤں گا، آج کے بعد کبھی اسے ماروں گا نہیں، وعدہ کر دیا۔ لیکن پھر بھی جو جملہ پیارے نبی نے ارشاد فرمایا تھا وہ جملہ چب رہا تھا، کاٹ رہا تھا انہیں کہ بھولو مت تمہیں اپنے اس کمزور غلام پہ جتنا اختیار حاصل ہے اللہ کو تم پر اس سے زیادہ اختیار حاصل ہے۔ تو ابو مسعود رضی اللہ عنہ کے دل کو جب اطمینان نہیں ہوا تو انہوں نے کہا نہیں اللہ کے نبی گواہ رہیے، ابھی آپ کے سامنے اسے آزاد کیے دیتا ہوں، ہوا للہ حر، کہا کہ آج کے بعد یہ آزاد ہے میرا غلام ہی نہیں۔ پیارے نبی نے فرمایا لو لم تعتق لمسك النار، اے ابو مسعود اگر آج تم نے اسے آزاد نہ کیا ہوتا تو کل نارے جہنم میں تمہیں جلنا پڑتا۔
حضرات پیارے نبی ان کمزور طبقات کے حقوق کے محافظ بن کر آئے، آپ نے معاشرے کو عدل کی تعلیم دی، انصاف کی تعلیم دی، آپ نے کہا فیصلے چہرے دے کر نہ کیا کرو، فیصلے ثبوت دے کر کیا کرو، پورے معاشرے کو آپ نے عدل و انصاف کے نظام پر استوار کیا۔ اور حضرات پیارے نبی دنیا میں تشریف لائے انسانوں کو آخرت کا بھولا ہوا سبق یاد دلانے کے لیے، انسانوں کو آخرت کا بھولا ہوا سبق پڑھانے کے لیے، انسان ہر دور اور ہر زمانے میں یہی کہتا آیا، یہی سمجھتا آیا، ان ہی الا حیاتنا الدنیا نموت ونحیا وما نحن بمبعوثین۔ ارے زندگی تو بس یہی ہے جو یہاں ملی ہے، اس کے بعد کوئی اور زندگی نہیں ہے، اس کے بعد مرنے کے بعد پھر جینا نہیں ہے، ہر دور کا انسان یہی سمجھتا آیا، یہی کہتا آیا۔ پیارے نبی اسی غلط فہمی کو دور کرنے کے لیے آئے، آپ نے انسانوں کو سبق دیا، یاد رکھو یہ زندگی یہ دائمی اور ابدی نہیں، یہ عارضی زندگی ہے، وقتی زندگی ہے، اصل زندگی وہ ہے کہ جو اس کے بعد آنے والی ہے۔ آپ نے انسانوں کو سبق پڑھایا کہ موت زندگی کا خاتمہ نہیں ہے، موت کو زندگی کا خاتمہ مت سمجھو، بلکہ موت ایک نئی زندگی کے آغاز کا نام ہے۔ مرنے سے تم مرتے نہیں ہو، بلکہ اس زندگی سے ایک نئی زندگی میں داخل ہوتے ہو، جہاں تمہیں اپنی زندگی کے ایک ایک عمل کا، ایک ایک قول و عمل کا حساب اور کتاب دینا ہے، اور جہاں تمہاری نجات تمہارے خاندان پر نہیں، تمہارے مال پر نہیں، تمہارے اثر و رسوخ پر نہیں، تمہارے عہدہ و منصب پر نہیں، تمہاری عزت و شہرت پر نہیں، تمہارے حسن و جمال پر نہیں، تمہارے اثر و رسوخ پر نہیں، اس زندگی میں نجات کا دار و مدار صرف و صرف آخرت پر عمل پر ہوگا، نسب پر نہیں، نسبتوں پر نہیں۔ آپ نے کھلے الفاظ میں انسانوں کو یہ سبق دیا، یا ایھا الناس اتقوا ربکم واخشوا یوما لا یجزی والدنا ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا ان وعد الله حق فلا تغرنكم الحياه الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور۔ اللہ کہا کہ اے لوگو ڈرو اپنے رب سے اور ڈرو اس دن سے جس دن کوئی شخص کسی دوسرے شخص کے کام نہ آئے گا، نہ باپ بیٹے کے کام آئے گا، نہ بیٹا باپ کے کام آئے گا۔ ان وعد اللہ حق، اللہ کا وعدہ جو قیامت کے سلسلے میں برحق ہے، فلا تغرنکم الحیات الدنیا، دنیاوی زندگی سے دھوکا نہ کھانا، دنیاوی زندگی تمہیں دھوکے میں نہ رکھے، ولا یغرنکم باللہ الغرور، اور ہوشیار کہ اللہ کے سلسلے میں شیطان دھوکے باز تمہیں دھوکے میں نہ ڈال دے۔ حضرات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آخرت کو بھولی بھی انسانیت کو آخرت کا سبق یاد دلایا کہ ایک نہ ایک دن مرنا ہے، اور یہ زندگی ایک امانت ہے، اس کے لمحے لمحے کا حساب پیش کرنا ہے، اور یہ زندگی دی گئی اسی لیے ہے کہ اس آنے والی زندگی کے لیے محنت کرو، عمل کرو، اور کھوئی ہوئی جنت کو دوبارہ اپنے عمل سے اور اپنے رب کے فضل سے پانے کی کوشش کرو۔ حضرات پیارے نبی کی دعوت کے خلاصے کو اور نچوڑ کو اگر ہم دو جملوں میں پیش کرنا چاہیں، تو آپ نے انسانیت کو یہ میسج دیا، یہ پیغام دیا کہ زمین پر رہتے ہوئے خالق کا حق خالق کو دو، مخلوق کا حق مخلوق کو دو، نہ خالق کے سلسلے میں ظالم بنو اور نہ ہی مخلوق کے سلسلے میں ظالم بنو۔ خالق کے حق میں ظلم کرو گے تو بھی حشر کی عدالت نے جواب دینا ہے، مخلوق پہ ظلم کرو گے تو بھی حشر کی عدالت نے جواب دینا ہے۔ یہ آپ کی دعوت کا، آپ کی بعثت کے مقاصد کا نچوڑ اور خلاصہ ہے کہ خالق اور مخلوق دونوں کو ان کے حقوق دیا کرو۔ اور یہ شاید یہی وجہ ہے دنیا سے آپ رخصت ہو رہے تھے، دنیا سے آپ جا رہے تھے، تو آپ کی زبان مبارک پہ جو آخری الفاظ تھے، آخری گفتگو جو آپ نے فرمائی، اس میں آپ کا یہ جملہ تھا، الصلاه وما ملكت ايمانكم، لوگوں نماز نماز اور اپنے غلاموں اور لونڈیوں کا خیال رکھنا،
نماز کہہ کر آپ نے خالق کے حق کو یاد دلایا، اور غلام اور لونڈیوں کا تذکرہ کر کے آپ نے مخلوق کے حقوق ہمیں یاد دلائے. نہ خالق کے سلسلے میں ہمیں ظلم کرنا ہے، نہ مخلوق کے سلسلے میں ہمیں ظالم بننا ہے. خالق کا حق جو عبادت کی شکل میں ہے ادا کرو، اس کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو، اس کے سوا کسی کے سامنے اپنی جبینوں کو جھکایا نہ کرو، اور مخلوق میں جن کے جو حقوق تم پر عائد ہوتے ہیں سب کے حقوق ادا کرو، اور کسی پر اپنی جانب سے ظلم ہونے نہ دو. یہ پیارے نبی کی دعوت کا خلاصہ ہے. حضرات، جو بات اور جو میسج، جو پیغام آج کے خطبے میں میں دینا چاہتا ہوں وہ یہی، ہر سال ماہ ربیع الاول کی آمد کی مناسبت سے پیارے نبی کی سیرت کے حوالے سے جو جلسے جلوس منعقد کیے جاتے ہیں، آپ دیکھیں گے ان میں ہونے والی تقریروں میں اس پہلو سے گفتگو نہیں ہوا کرتی یا بہت کم ہوا کرتی ہے. گفتگو میں صرف پیارے نبی کے معجزات کا پہلو، فضائل کا پہلو، مناقب کا پہلو، کرشموں کا پہلو، خصائص کا پہلو رہتا ہے، اور اس میں سے بھی بہت ساری باتیں ضعیف، موضوع اور من گھڑت روایتوں کی بنیاد پر یاد رہے. اس طرح ہم پیارے نبی کا حق ادا نہیں کر سکتے. سب سے زیادہ جستجو یہ جاننے کی ہونی چاہیے، آپ آئے کس لیے تھے، آپ بھیجے گئے کس لیے تھے. اگر یہ سب نہ ہو تو ہمارا دین چند روایتوں کا نام بن کر رہ جائے گا، چند رسموں کا نام بن کر رہ جائے گا. جس طرح کے ربیع الاول میں ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے یہ نادان مسلمان بھائی، کم علم مسلمان بھائی، 12 ربیع الاول کو ایک عید کی مناسبت سے مناتے ہیں، اور ان کی زندگیوں میں واللہ عید الفطر سے زیادہ، عید الاضحیٰ سے زیادہ اس دن خوشی وہ محسوس کرتے ہیں اور مناتے بھی ہیں، اور عید الاضحیٰ اور عید الفطر سے زیادہ اہتمام 12 ربیع الاول کی عید کا ہوتا ہے. حالانکہ آپ سب جانتے ہیں یہ وہ اعمال ہیں جو خیر القرون میں نہیں پائے گئے، ناہد نبوی میں، ناہد صحابہ میں، ناہد تابعین میں، ناہد تبع تابعین میں. چوتھی صدی ہجری میں فاطمی حکمرانوں نے یہ سب سلسلہ شروع کیا، جو کہ حکمرانوں کی ایجاد کردہ کام ہے، حکمرانوں کی ایجاد کردہ عید ہے، یہ حکمرانوں کا ایجاد کردہ تہوار ہے. یہ اس کو پیارے نبی کے دین سے جوڑنا یہ پیارے نبی کے دین کے ساتھ کھلواڑ ہے. دین کسے کہتے ہیں؟ امام مالک نے کہا، مَلَمْ يَكُنْ يَوْمَ اِذٍ دِينَ فَلَنْ يَكُونَ الْيَوْمَ دِينَ. جو بات عہد نبوی اور عہد صحابہ میں دین کا حصہ نہ تھی، اب وہ قیامت کی صبح تک کبھی دین کا حصہ نہیں بن سکتی، اور وہ دین نہیں ہو سکتی. دعا ہے رب العزت سے اللہ تعالی ہمارے ان نادان مسلمان بھائیوں کو دین حق کو سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے. یہ دین جو صرف چند ظاہری رسموں، چند ظاہری روایتوں اور مراسم کا نام ہو کے رہ گیا ہے، اللہ تعالیٰ ان نادانوں کو فہم و فراست اور بصیرت عطا کرے. رب العزت ہم سب کو، آپ سب کو دین میں پیدا شدہ ہر چھوٹی بڑی بدعت سے بچائے. اللہ ہم سب کو تادم حیات سنت پہ قائم رکھے، کتاب و سنت کی اتباع پہ قائم رکھے. اللہم آمین. ہر مہینہ ایک جمعہ ڈائلسس کے مریضوں کو تعاون پیش کرتے ہیں، الحمدللہ یہ کئی سال سے سلسلہ جاری ہے. بہت سارے مجبور بھائی بہن ہمارے، وہ آپ کے تعاون سے ہر ماہ فائدہ اٹھاتے ہیں. آج کے خطبے کا یہ چندہ بھی ڈائلسس کے مریضوں کے لیے خاص کیا گیا ہے. میں آپ سب سے گزارش کرتا ہوں، ماؤں بہنوں سے گزارش کرتا ہوں کہ ڈائلسس کے مریضوں کا آج دل کھول کر آپ تعاون کرتے ہوئے جائیں. اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآیات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر الرؤوف الرحیم رب حلیم.